खुदावंद के अजीम जलाली कादिर और मुक़द्दस नामे आप सबकी सलामती चाहता हूँ। पास्टर अनिल वाशिंगटन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम जानेंगे सनशिप के मुतालिक। ऐ मेरे अजीज़ो, बाप बेटों को ढूंढता है। पैदाइश की किताब उसके 15वें बाब को जब हम पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि खुदा का बंदा इब्राहिम, जिसे पैदाइश 12वें बाब में खुदा ने चुना और उसके नातेदारों से उसे अलग किया और उसे बरकत दी, यानी बरकत के वो अल्फाज उस पर कहे जो उसकी आइंदा नस्लों के साथ खुदा आहद के तौर पर बांधने वाला था। लेकिन जब पैदाइश 15वें बाब को हम पढ़ते हैं तो वहाँ हम इस बात को देखते हैं कि इब्राहिम जो है वो अपने अली अज़र जो नौकर है उसके मुतल्लिक़ बयान करता है कि तू उसे बरकत दे। लेकिन खुदा इब्राहिम से कहता है, अली अज़र नहीं, वो जो तेरे सुलब से होगा मुझे वही चाहिए और उसी के साथ मैं अपना अहद बांधूंगा। और उसके बाद हम देखते हैं कि इसहाक के साथ वो अहद बांधा गया जो इब्राहिम और सारा से हुआ। यानी खुदा बेटों को ढूंढता है, बाप बेटों को ढूंढता है। वो नौकर को नहीं, वो चरवाहे को नहीं, बल्कि वो बेटों की तलाश करता है। आसमान का खुदा बेटों की तलाश करता है। जब आप पहला शमूएल और उसके 9वें बाब की तलावत करते हैं तो वहाँ हमें ये बात पढ़ने को मिलती है और सुनने को मिलती है कि साउल के बाप कीस के गधे गुम हो गए। उसके गधे जब गुम हुए तो वो ढूंढता रहा और उसके साथी ने उससे कहा कि यहाँ एक शख्स रहता है जो बहुत ही ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ है और इज़्ज़तदार है, आओ हम उसके पास चलें। वो दरअसल शमूएल नबी की बात कर रहा था। वो शमूएल नबी के मुतल्लिक़ उसे बता रहा था और वो शमूएल की तरफ गए ताकि वो जान सकें कि उसके बाप के गधे उन्हें कहाँ मिलेंगे, वो कहाँ खो गए हैं। लेकिन वो इस बात से अनजान थे, वो नादान थे, वो इस बात को नहीं जानते थे कि 2 दिन पहले ही, चंद दिन कबल जो है, खुदा पहले ही अपने नबी को, अपने मर्द खुदा को जो है वो बता चुका है कि तेरे पास कौन आएगा, तेरे पास साउल आएगा। लेकिन वो यही समझते रहे कि वो दरअसल वो शमूएल को ढूंढते आए हैं और उन्होंने शमूएल को पा लिया है। लेकिन दरअसल वहाँ पर उन्हें शमूएल ने बुलाया था क्योंकि खुदा की बुलाहट थी उसके लिए। इसी तरह से आज याद रखिएगा, जब भी आप किसी ममसू के पास जाएं और आपको उस जगह पर बरकत मिले और आपको उस जगह पर खुदा इज़्ज़त और मकाम दे और आप खुदावंद में ज़िंदगी बसर करें, आपकी ज़िंदगी तब्दील हो जाए, तो कभी ये मत सोचें कि आपने उस पास्टर को ढूंढा या आपने उस पास्टर की खोज में वक़्त लगाया। नहीं, दरअसल उस खादम ने आपको खुदा से मांग लिया, क्योंकि बाप बेटों को ढूंढता है। साउल नहीं जानता था, लेकिन खुदा का बंदा शमूएल जानता था
کہ اسے اسرائیل کے لیے ایک بادشاہ کی ضرورت ہے۔ اسی طرح سے باپ بیٹوں کو ڈھونڈتا ہے، وہ جانتا ہے کہ اسے کس کام کے لیے اپنے بیٹے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیے گا کہ باپ کو ہم نہیں چنتے بلکہ باپ ہمیں بلاتا ہے۔ باپ بیٹے کو پہچان دیتا ہے۔ باپ اپنے بیٹے یسوع کی پہچان بنا، جیسے سموئیل ساؤل کی پہچان بنا۔ باپ قربانی دیتا ہے۔ ابراہیم قربانی چڑھاتا ہے اور خدا اس سے عہد باندھتا اور اسے یادگیری کرواتا ہے۔ ابراہیم کو فرزند نورینہ عطا کرتا ہے، یعنی باپ ابراہیم کے عہد کے ساتھ اس کے بیٹے جڑتے ہیں، یعنی باپ کا عہد آپ کے لیے برکت کا باعث ہے۔ آپ اپنا عہد نہیں بلکہ اپنے باپ کے عہد سے جڑتے ہیں، اس کا حصہ بنتے ہیں۔ سچے روحانی فرزند جو ہیں وہ اپنے روحانی باپ کی عزت کرتے ہیں، حکم مانتے ہیں، خدمت کرتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں، ان کی رویا کو سمجھتے ہیں۔ پہلا تیموتھیوس اس کے پہلے باب کی 2 آیت میں جس طرح سے تیموتھیوس کے متعلق خدا کا بندہ پالوس رسول فرماتا ہے کہ تیموتھیوس ایمان کے لحاظ سے میرا سچا فرزند ہے۔ بائبل مقدس میں ہمیں بنیادی طور پر 2 طرح کے بیٹے نظر آتے ہیں۔ ایک وہ جنہیں نیپیس کہا جاتا ہے اور دوسرے جنہیں ہیوس کہا جاتا ہے۔ نیپیس جو بیٹے ہیں وہ نابالغ بیٹے ہوتے ہیں، وہ باپ سے پیسے مانگتے ہیں، وہ باپ سے پیسے لیتے ہیں یا ان پر نظر رکھتے ہیں، وہ ڈیپینڈڈ ہوتے ہیں، جبکہ ہیوس جو بیٹے ہیں، سنس جو ہیں، وہ عقل مند بیٹے ہیں، وہ عقل مند بیٹے کہلاتے ہیں، اور عقل مند بیٹے جو ہیں وہ باپ سے لیتے نہیں بلکہ ماں باپ کو دیتے ہیں، وہ خود مختار ہوتے ہیں اور ویژن یا اس رویا کو مکمل کرتے ہیں جو ان کے باپ کی رویا یا اس کا ویژن ہوتا ہے، باپ کی اسائنمنٹ کو پورا کرتے ہیں، جو باپ کے ادھورے کام ہیں جو وہ چھوڑتا ہے وہ انہیں مکمل کرتے ہیں، وہ روحانی بیٹے بن کر اسے مکمل کرتے ہیں، پائے تکمیل تک پہنچاتے ہیں، پستی سے یا مڈل سے وہ ہائی رینک پر لے کر جاتے ہیں۔ بائبل مقدس میں ہمیں یشوع کا روحانی باپ موسیٰ نظر آتا ہے، اسپرچول فادر اینڈ اسپرچول سن۔ اس کے علاوہ ایلیا روحانی باپ تھا الیشا کا۔ ایلیا کے کئی انبیاء زادے تھے یعنی فرزند تھے، لیکن الیشا ہیوس تھا، جبکہ دوسرے نالائق تھے، نیپیوس تھے، وہ یعنی وہ سب نادان تھے، نالائق تھے، لیکن ان میں سے عقل مند بیٹا ہیوس جو تھا وہ الیشا ہی تھا۔ اور یاد رکھیں کہ ہمیشہ عقل مند بیٹے نالائق بیٹوں پر حکومت کرتے ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ ایلیا روحانی باپ تھا، لیکن الیشا ان تمام اپنے روحانی بھائیوں پر سبقت لے گیا جو نیپیوس تھے۔ کیوں؟
کہ الیشا ہیوس اسپرچول سن تھا۔ یاد رکھیں کہ وعدے صرف روحانی بچوں کے ساتھ ہیں۔ یوئیل نبی کی کتاب اس کے 2 باب کی 28ویں آیت میں مرقوم ہے کہ وہ ہر بشر پر اپنے روح کو اونڈیلے گا اور اس کے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے۔ یاد رکھیں کہ کائنات بلکہ پوری کائنات بچوں کی تلاش کر رہی ہے، بیٹے اور بیٹیوں کی تلاش کر رہی ہے، اور روح القدس پانے کے لیے بیٹا یا بیٹی ہونا ضروری ہے، یعنی آپ کا سنشپ میں آنا ضروری ہے۔